آج ہمارا اگلا ٹاپک ہے، دو الفاظ کے درمیان ہم فرق بیان کرتے ہیں کہ ہے لوز، دوسرا ہے ڈیفیٹ۔ لوز اور ڈیفیٹ کے درمیان کیا فرق ہے؟ ٹھیک ہے، لوز ہم اردو میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہارنا، ڈیفیٹ ہم کہہ سکتے ہیں کہ شکست دینا یا ہرانا۔ ٹھیک ہے، تو یہ دونوں کے درمیان بیسک ڈفرینس یہ ہے، ہم کہہ سکتے ہیں لوز کے بارے میں مثال آپ دے سکتے ہیں، I have lost my match، میں نے اپنا میچ ہارا۔ He has lost his mobile، she has lost his watch، ہر واچ۔ یہ مختلف الفاظ ہم مختلف سینٹنسز میں ہم بیان کر سکتے ہیں۔ اور ڈیفیٹ کیا ہے؟ کسی دوسرے کے ذریعے جب آپ کوئی شکست کھاتے ہو، ٹھیک ہے، مثلاً کوئی آپ کو شکست دیتا ہے، لائک ہم کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان has defeated India ان سیمی فائنل، پاکستان نے انڈیا کو سیمی فائنل میں ہرایا۔ یہ ایک بیسک ڈفرینس ہے۔ خاص کر جو ہے ہم ڈیفیٹ اور لوز کے درمیان بیسک ڈفرینس یہ بیان کر سکتے ہیں کہ ڈیفیٹ کسی دوسرے کے ذریعے کوئی شکست کھاتا ہے تو اس کے لیے ہم ڈیفیٹ استعمال کرتے ہیں، اور لوز جب آپ کسی چیز میں آپ ناکام ہوتے ہو، فیل ہوتے ہو، یا کوئی چیز آپ سے گم جاتا ہے، اس کے لیے ہم لوز استعمال کرتے ہیں۔ آئے مزید لیکچر کے لیے ایگزامپل کے لیے لوز ویس ڈیفیٹ، یعنی لوز ڈفرینس بٹوین لوز اینڈ ڈیفیٹ۔ لوز کا مطلب ہے ہارنا، اس کی سینٹنسز ایگزامپل یہ ہے I have lost my match، میں نے اپنا میچ ہارا۔ اب یعنی آپ نے کسی چیز میں آپ فیل ہو گئے، ناکام ہو گئے، ہار گئے، تو اس کے لیے ہم یہ لوز استعمال کرتے ہیں۔ یہ ہے lost، اس میں موبائل، اس نے اپنا موبائل کھویا۔ ٹھیک ہے، دوسرا مثال کیا ہے؟ دوسرا کیا ہے؟ ڈیفیٹ، شکست دینا، ہرانا۔ یعنی جب آپ کوئی کسی کو شکست دیتا ہے، کسی کے ذریعے ہرایا جاتا ہے، تو اس کو ہم ڈیفیٹ استعمال کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، پاکستان ڈیفیٹڈ انڈیا ان ورلڈ کپ، پاکستان نے ورلڈ کپ میں انڈیا کو ہرایا۔ ٹھیک ہے، یعنی شکست دیا، پاکستان کے ذریعے انڈیا نے شکست کھائی، تو اس کے لیے ہم ڈیفیٹ استعمال کرتے ہیں۔ جب کسی دوسرے کے ذریعے کوئی دوسرا شکست کھاتا ہے تو اس کے لیے ہم ڈیفیٹ استعمال کرتے ہیں۔ ہی واز ڈیفیٹڈ بائی علی، وہ علی کے ذریعے اس نے شکست کھایا یا وہ ہار گیا۔ ٹھیک ہے، تو یہ تھا ڈفرینس بٹوین لوز اینڈ ڈیفیٹ۔ امید ہے آپ کو یہ لیکچر سمجھ آیا ہوگا۔ مزید لیکچر کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل انگلش گرامر وزٹ کے سبسکرائب کریں، آپ کو گرامر کے حوالے سے مزید لیکچر ملتے رہیں۔